दोस्तों, हम बिस्तरी से मुतालिक एक ऐसा सवाल है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और वह सवाल यह है कि इस्लाम में कितने दिनों के बाद में मियाँ बीवी का हम बिस्तरी करना ज़रूरी है, यानी कि कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना लाजमी है। आज के इस वीडियो में हम आपको कुरान और हदीस के हवाले से इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं और साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाले हैं कि एक औरत अपने शौहर की जुदाई को कितने दिनों तक बर्दाश्त कर सकती है, यानी कि कितने दिनों तक वह अपने शौहर से दूर रह सकती है। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और आपको अच्छा लगे तो दिल से एक लाइक करके इसे शेयर भी कर दे ताकि यह जानकारी और भी लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी बीवी से हर रोज हम बिस्तरी करते हैं, जबकि कुछ लोग हफ्ते में एक बार करते हैं, तो कुछ लोग डर के मारे महीने में सिर्फ एक बार करते हैं। और यही नहीं, कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो 2-2 या 3-3 सालों तक अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी नहीं करते हैं। तो अब सवाल यह उठता है कि इस्लाम में कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करने का हुक्म आया है, यानी कि कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना जरूरी है, कितने दिनों के बाद में बीवी का शरई हक अदा करना जरूरी है। तो इस हवाले से हम आपको बता दें कि शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं है, यानी कि इसका कोई टाइम पीरियड फिक्स नहीं है कि कितने बार और कितने वक्त के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना जरूरी है। इसकी वजह यह है कि यह सब इंसान के हालात और हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं। अब अगर किसी इंसान में इसकी ताकत नहीं है तो फिर शरीयत की है आदत नहीं कि वह इस तरह के मसाइल के तादाद मुताहिर करे। लेकिन याद रखें, अल्लाह ने मर्द और औरत के अंदर शहवत पैदा की है ताकि वह एक दूसरे के साथ सोहबत करके सुकून हासिल कर सके, यानी कि अल्लाह ने मियाँ बीवी को सुकून हासिल करने के लिए हम बिस्तरी की ख्वाहिश रखी है। और यही नहीं, हम बिस्तरी करना एक औरत का हक भी है जो उसके खाविंद पर वाजिब है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि एक मर्तबा एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा शौहर दिन को रोजा रखता है और रात को अल्लाह की इबादत करता है और मैं मेरे शौहर की शिकायत करना भी पसंद नहीं करती हूँ। यानी कि उस औरत का कहना था कि मेरा शौहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है। तो यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी बहुत खुश हुए और फिर फरमाने लगे, ऐ औरत, यह तो बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारा शौहर तो बड़ा नेक और परहेजगार है, तुम्हारा शौहर तो बहुत अच्छा है। तो यह सुनकर फिर उस औरत ने अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के नबी, मेरा शौहर दिन में रोजा रखता है और फिर रात भर अल्लाह की इबादत करता है और मैं उसकी शिकायत करना भी पसंद नहीं करती हूँ। इस तरह से फिर उस औरत ने 3 बार अपनी इस बात को दोहराया और तीनों ही बार अल्लाह के प्यारे नबी ने यही जवाब दिया। दोस्तों, वहीं पर हजरत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी मौजूद थे। जब उन्होंने उस औरत के मुंह से यह बात सुनी तो आप कहने लगे, ऐ अल्लाह के प्यारे नबी, यह औरत अपने शौहर की शिकायत कर रही है। यह औरत कह रही है कि इसका शौहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है, यानी कि इसका शौहर इसे वक्त नहीं देता है, इसका शौहर इसके साथ में हम बिस्तरी नहीं होता है। तो यह सुनकर फिर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ काब, जिस तरह से तुमने इस औरत की बात को समझा है, अब वैसे इस औरत का तुम फैसला भी कर दो। इसके बाद हजरत काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उस औरत के शौहर को अपने पास में बुलाया और कहने लगे, ऐ शख्स, तुम्हारी या बीवी तुम्हारी शिकायत कर रही है। तो यह सुनकर औरत के शौहर ने कहा कि किस बात की, खाने के बारे में या फिर पीने के बारे में। तो यह सुनकर फिर हजरत काब ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हारी या बीवी खाने पीने की शिकायत नहीं कर रही है, बल्कि बात कुछ और है। इसके बाद उस औरत ने कुछ आसार पढ़ने शुरू कर दिए जिनका मतलब यह होता है, ऐ अल्लाह के नबी, इनकी
دانش بری پتا ہے۔ میرے دوست کو اس کی مسجد نے میرے بستر سے غافل کر دیا ہے، اس کی عبادت نے میرے پہلو میں سونے سے اس کی دلچسپی کو ختم کر دیا ہے۔ اے اللہ کے نبی، اب آپ ہی فیصلہ کر دو۔ یہ نہ دن کو سوتا ہے اور نہ ہی رات کو سوتا ہے۔ عورتوں کے معاملات میں اس کی تعریف بھی نہیں کر رہی ہوں۔ بس اتنا سنتے ہی اس کا شوہر سمجھ گیا۔ پھر وہ کہنے لگا، اے اللہ کے پیارے نبی، میری یہ بیوی بالکل صحیح بات کہہ رہی ہے۔ اب اس کے بستر میں اور اس میں میری بالکل بھی دلچسپی نہیں رہی۔ میں ایک ایسا شخص جو سورۃ البقرہ، آل عمران، آل نساء اور المائدہ میں نازل ہوا ہوں، اس نے مجھے ہر چیز سے غافل کر دیا ہے، یہاں تک کہ میری بیوی میں بھی میری دلچسپی نہیں رہی ہے۔ یہ سب سننے کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا تم پر تمہاری بیوی کا حق سب سے پہلے ہے، اور یاد رکھنا ہر عقل مند مرد کے لیے 4 دن میں بیوی کا حصہ ہے۔ اس لیے اے شخص، تمہیں چاہیے کہ تم 4 دن اور 4 راتوں میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دو اور یہ علت بیان کرنا چھوڑ دو۔ اللہ نے عورتوں میں سے تمہارے لیے 2 اور 3 اور 4 عورتیں حلال کی ہے، اس لیے تمہارے پاس میں 3 دن اور 3 راتیں ہیں۔ اس دوران تم جتنے چاہو اتنی اللہ کی عبادت کرو، مگر اس کے بعد میں یاد رکھو، چوتھے دن یا چوتھی رات میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دو۔ یہ سن کر پھر اس عورت کا وہ شوہر عرض کرنے لگا، اے اللہ کے پیارے نبی، اب سے یہاں غلطی نہیں ہوگی، اب جیسا آپ کہہ رہے ہیں اب سے ویسا ہی ہوگا۔ دوستو، اسی طرح سے اب آپ کو ایک اور واقعہ بتاتے ہیں جسے سن کر آپ اچھی طرح سے سمجھ جاؤ گے کہ ایک عورت اپنے شوہر سے کتنے دنوں تک دور رہ سکتی ہے، یعنی کہ ایک عورت اپنے شوہر کی جدائی کو کتنے دنوں تک برداشت کر سکتی ہے۔ اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ دوستو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ایک عورت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور دست ادب کو جوڑ کر نہایتی ادب سے عرض کرنے لگی، یا امیر المومنین، میرا شوہر کافی عرصے سے جہاد پر گیا ہوا ہے اور میں اس کی جدائی میں بے چین ہوں۔ یا امیر المومنین، میری آپ سے ایک التجا ہے، آپ میرے شوہر کو جلدی کر کے واپس بلوا دیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کی فریاد کو سنا، پھر آپ خاموشی سے اپنی جگہ سے اٹھے اور اٹھ کر سیدھا اپنے گھر کی اور چلے گئے۔ گھر جا کر آپ نے اپنی بیوی سے پوچھا، میری پیاری بیوی، آپ بغیر کسی شرم و لحاظ سے مجھے یہ بتاؤ کہ ایک شادی شدہ عورت بغیر اپنے شوہر کے کتنے دنوں تک رہ سکتی ہے، یعنی کہ ایک شادی شدہ عورت کتنے دنوں تک اپنے شوہر کی جدائی کو برداشت کر سکتی ہے۔ اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ اپنے شوہر سے یہ بات سن کر حضرت حفصہ نے شرم سے اپنی نگاہوں کو جھکا لیا، پھر آپ نے اپنی نیچی نگاہوں سے اپنی 4 انگلیاں اٹھا کر آپ کو اشارہ کر دیا۔ بیوی کی 4 انگلیاں دیکھ کر حضرت عمر سمجھ گئے کہ ایک عورت اپنے شوہر کی جدائی کو 4 مہینوں تک برداشت کر سکتی ہے، یعنی کہ ایک شادی شدہ عورت اپنے شوہر کے بغیر 4 مہینوں تک رہ سکتی ہے۔ اس کے بعد میں اس عورت کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ اپنی بیوی سے اس بات کا جواب پانے کے بعد حضرت عمر نے اپنے اسلامی لشکر میں جو لوگ جہاد پر گئے ہوئے تھے ان کے لیے فرمان جاری کر دیا کہ جو لوگ شادی شدہ ہیں اور جو جہاد پر گئے ہوئے ہیں، ان شادی شدہ فوجیوں کو 4 مہینے سے پہلے واپس اپنے گھر آنے کی اجازت دے دی جائے، یعنی کہ شادی شدہ فوجیوں کو 4 مہینے سے پہلے واپس اپنے گھر کو بلا لیا جائے اور پھر ان کی جگہ پر نئی فوجیوں کو بھرتی کر لیا جائے۔ دوستو، اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں یہی قانون چلتا رہا کہ اگر کوئی شادی شدہ مرد جہاد پر جاتا تو اس کو 4 مہینے سے پہلے واپس بلا لیا جاتا اور اس کی جگہ پر نئی فوجیوں کو بھرتی کر دیا جاتا۔ تو دوستو، اس واقعہ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک شادی شدہ عورت اپنے شوہر کی جدائی کو 4 مہینوں تک برداشت کر سکتی ہے، یعنی کہ اپنے شوہر کے بغیر وہ 4 مہینوں تک رہ سکتی ہے۔ اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ مگر
آج کل تو دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ اپنی نئی نئی دلہن کو چھوڑ کر ودیشوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر 2 یا 3 سالوں تک واپس نہیں آتے۔ اب ذرا آپ ہی سوچئے کہ اس عورت کے دل پر کیا گزرتی ہوگی جس کی نئی نئی شادی ہوئی ہو اور اس کا شوہر چھوڑ کر 2-3 سال کے لیے ودیش چلا گیا ہو۔ اس لیے دوستو، آپ کوشش کریں کہ جتنی جلدی ہو سکے آپ اپنی بیوی کے پاس میں واپس آ جائیں، اور اگر آپ اپنے کام کی وجہ سے واپس نہیں آ سکتے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اپنی بیوی کو اپنے ساتھ میں رکھیں، اپنے پاس میں بلا لیں۔ یہی آپ دونوں کے لیے، یعنی کہ آپ دونوں میاں بیوی کے لیے بہتر ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ اسے دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔